बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं कैसे मुल्क मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमने अपना किरदार अदा करना है। तामीर और तरक्की के सफ़र में सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने दोनों जजेस के इस्तीफ़े पर साइन कर दी और अहमद फराज के शेर के साथ जजेस रुखसत हो गए और उसके बाद ही जस्टिस अत्तर मिर्ज़ा ने गुज़िश्ता रोज़ भी इस्तीफ़ा दिया था और मंसूर अली शाह ने भी इस्तीफ़े मंजूर कर लिए गए। जस्टिस मंसूर अली शाह का मौक़िफ़ था कि मैंने इदारे की इज़्ज़त, ईमानदारी और दयानतदारी के साथ खिदमत की है। जज की हैसियत से इस्तीफ़ा पेश करता हूँ। जस्टिस अत्तर मिर्ज़ा ने 11 साल कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जज के तौर पर हलफ उठाया था। 4 साल बाद अदालत में चीफ जस्टिस के तौर पर हलफ लिया। मज़ीद 4 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज के तौर पर भी उन्होंने हलफ उठाया था। वफाकी आइनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस अमीरुद्दीन खान ने ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर मुमलिकत ने आपसे हलफ ले लिया। इसका मतलब ये है कि अब आइनी अदालत का क़याम भी जल्द अज जल्द हो चुका है। 27वीं तरमीम मुल्क में नाफिजुल अमल अब हो गई है। फौरी तौर पर ये अमल में आई। PTI के सैफुल्लाह अबड़ो और JUI के अहमद खान बराए फ़रोख्त हुए और उसके बाद फैसल वाडा और दीगर का कहना था। अभी तो 3 हमारे पास सैनिटर्स मौजूद थे। 27वीं अमेंडमेंट से लेके 28वीं अमेंडमेंट का सफ़र गालबन कुछ दिन बाद ही स्टार्ट हो जाएगा। आगे हमने क्या हासिल करना है या क्या खोया, इस पर बात करने के लिए स्टूडियो मेरे साथ मौजूद है चेयरमैन बाबर फाउंडेशन है और आपने मुतादिद अदवार मुल्की सियासत के देखें। आप NA 236 में इलेक्शन भी आपने कराची से कॉन्टेस्ट किया। सरदार बाबर अब्बासी साहब को खुश आमदीद कहूँगा सर, बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। उनके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नौजवान जियाले मीर समद भरोई में ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया समद, आपने भी टाइम दिया। कराची की मारूफ शख्सियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दिफा करने के लिए, उनका मौक़िफ़ बताने के लिए सलीम सचवानी साहब ने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर। सचवानी साहब आपका मेरी पहचान पाकिस्तान पार्टी के मोहम्मद पन्ना साहब ने हमें ज्वाइन किया है। डॉक्टर इशरत ज़ेबाद साहब की पार्टी भी लॉन्च हो गई है। सर पन्ना साहब हमें फ़ोन कॉल पे ज्वाइन करेंगे। पहले प्रोड्यूसर साहब ज़रा सेनेटर फैसल वाडा को ज़रा सुनवाएं तो फिर हम प्रोग्राम को बाकायदा आगाज़ करते हैं। हम कानून को यूज करेंगे, कानून बना बना कर। ये इब्तिदाई इश्क है। आगे देखे होता है क्या क्या। या तो मैंने आपको बताया ना कि जो अभी जो काने हैं इनको सीन से बूथ से पकड़ना है। कानूनी तौर पे इनको भगा भगा के पागल करना है। अभी तो एहतसाब का अमल शुरू हुआ है। अभी तो ऊंट पहाड़ के नीचे आया है। बड़े बड़ी बातें, बड़ी बड़ी स्टेटमेंट्स, जिसकी चाहे पटलून उतार, जिस पुलिस वाले को रगड़ दिया क्योंकि ट्रांसफर नहीं हो सकते थे, मंशा के बगैर ट्रांसफर नहीं हो सकते। बाप की जागीर थी किसी की। ये जमहूरी मुल्क है। जैसी भी लंगड़ी लूनी जमहूरियत है, जमहूरी है। हम जमहूरी लोग हैं। हम डिसाइड करेंगे, हम बताएंगे, वो राजी रहे। हम तो 5 साल बाद अल्लाह ने ये दिखा दिया टाइम। मैं तो 10 साल की प्लानिंग करके बैठा हुआ था। हिसाब बराबर करने में अभी तो असल भी लेंगे, सूद भी लेंगे और नफा भी लेंगे। अभी तो इब्तिदा है भाई। तो अदालती निजाम के अंदर जो काली भेड़ों ने काले फैसले किए, जो जमहूरी लोगों का जनाजा निकाला है, जो आम आदमी की को इंसाफ ना देकर AC DC इनके कारोबार, अरबपति, बाहर की नेशनैलिटियां, क्या कुछ इन्होंने धुंधी मचाया था क्योंकि उनको हटा नहीं सकता था। सेनेटर सर फैसल वाडा खूब गर्जे भर से उन्होंने कहा कि बाप की जागीर समझा हुआ है कि जब चाहा किसी भी जमहूरी वजीर आजम को हटा दिया, जब चाहा सुओ मोटो ले लिया। उससे पहले बिलावल साहब भी पार्लियामेंट में कह चुके अब ये सुओ मोटो नहीं चलेगा। इसका मतलब ये बाज़ाब्ता तौर पर अदलिया ज़ेरे हुकूमत आ चुकी है। अब आज़ाद अदलिया नहीं रही, अब ये आज़ाद का वर्ड हटा दिया जाए। सलीम सचवानी साहब, आपने लबो लहजा सुना, बाप की जागीर नहीं है जजेस की, क्या कहेंगे? इनके बाप की जागीर है ना पाकिस्तान, जिस पे कब्जा किया हुआ, जिनके जरिए हुकूमत में बैठे हुए हैं। हाँ। जिनके जरिए हुकूमत चला रहे हैं और पाकिस्तान को मुसलसल तनज़ुली की तरफ ले जा रहे हैं। पाकिस्तान का मुसलसल मईशत का खाना ख़राब कर रहे हैं। हज़ारों कंपनियां जो है वो मुल्क छोड़ के चली गई हैं और मज़ीद कंपनियां आने का नाम व निशान तक नहीं है। और उस वक्त किसकी जागीर थी जब बाबा डैम शहदें निकालते फिरते थे, डैमें बनाते फिरते थे, सादिक और अमीन के सर्टिफिकेट बांटा करते थे? वो तब किसकी हुकूमत थी? बात यह है कि इंसाफ से कोई भी बालातर नहीं होना चाहिए, चाहे वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे वो आर्मी चीफ, कल का सादिक और अमीन, आज का चोर सदर पाकिस्तान हो जिसका नाम इमरान खान है। मैं कह रहा हूँ चाहे वो कोई भी हो, एहतसाब से कोई भी बालातर नहीं होना चाहिए। और झूठे मुकदमात कायम करने वालों की भी बख्शिश नहीं होनी चाहिए। न दुनिया में
دین آخرت میں تو ہونی نہیں ہے مگر دنیا میں بھی ان کو سزائیں ملنی چاہیے جھوٹے مقدمات قائم کرنے والوں کو. ابھی سکون ہے ویسے آپ لوگوں کو کس سلسلے میں آپ یہ 27ویں ترمیم ہو گئی؟ 27ویں وہ ترمیم آپ دن گن رہے تھے کہ کب جا رہا ہے پہلی چیف، بات تو یہ وہ تو چیف آف ڈیفنس فورسز بن گئے. ترامیم جو بھی کر رہے ہیں وہ آپ بتائیں ان میں سے ایک ترمیم آپ مجھے نکال کے بتائیں جس سے عوام کو فائدہ پہنچے گا. ایک بھی ترمیم میں انہوں نے اپنے آپ کو محفوظ کیا، یعنی جرم ہے تبھی اپنے آپ کو بچا رہے ہیں نا، جرائم انہوں نے کیے تبھی اپنے آپ کو بچا رہے ہیں، تبھی غیر اسلامی اور غیر آئینی استثناء لے رہے ہیں نا. یہ کون سا قانون کے تحت یہ ممکن ہے کہ اسلامی ملک کے اندر میں کوئی احتساب سے بالاتر ہو، کوئی چوری کرے اور پکڑا نہ جائے، کوئی کرپشن کرے اور اس کو کون سے اسلامی ملک میں؟ پاکستان میں ہے یہ؟ تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں، یہ پاکستانی پھر اس کا مطلب پاکستان اسلامی ملک کہنا پاکستان اسلام کی توہین ہے. اچھا، اگر آپ ایک غیر اسلامی قوانین اگر آپ بنا رہے ہو پاکستان کے اندر تو اسلام کی توہین کر رہے ہو. تو یہ تو اس کے قابل احتساب ہونا چاہیے، قابل سزا ہونے چاہیے قانون بنانے والے بھی. اچھا، اور جو قانون سے مستفید ہو رہے ہیں وہ بھی قابل سزا ہونے چاہیے، جو اس قانون سے مستفید ہو رہے ہیں ان کو بھی سزائیں ملنی چاہیے، اور جو یہ قوانین بنائے غیر اسلامی ان کو بھی سزائیں ملنی چاہیے. چلیں 28ویں ترمیم کے بھی چرچے ہیں، اور ارشاد بھٹی صاحب کیا گفتگو فرما رہے تھے، سنوائیں حکومت وقت کو، اور پناہ صاحب کو بھی سنوائیں، وہ بھی لائن پر آ چکے. سر خوش آمدید کہیں گے آپ کو. پناہ صاحب آ گئے لائن پر آپ؟ سر سنیں ذرا سنیں، ارشاد بھٹی صاحب 28ویں ترمیم کے کچھ گیت گا رہے تھے اور وہ 28ویں ترمیم کیسی ہوگی انہوں نے ایک ذائچہ کھینچا ہے. ذرا آڈیو بڑھائیے اور سنوائیے، پھر آگے بڑھائیے شو کو. پاکستان کا خواب نواز شریف صاحب نے دیکھا تھا. پاکستان بنانے میں نواز شریف صاحب کے ساتھ شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحبہ اور حمزہ شہباز بھی شامل تھے. ایٹم بم بنانے سے دھماکے کرنے تک سب کچھ ہاؤس آف شریف کی زیر نگرانی طے ہوا. 1971 میں جب ملک ٹوٹا تو اس کے 5 کردار تھے: اندرا گاندھی، شیخ مجیب الرحمان، بھٹو صاحب، جنرل ضیاء اور عمران خان. اور آئندہ سے ہر الیکشن مسلم لیگ جیتا کرے گی، اور شہباز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کے درمیان قرعہ اندازی ہوگی. تو اگر جس کا قرعہ نکل آیا وہ وزیر اعظم ہوگا، جس کا نہیں نکلے گا وہ وزیر اعلیٰ ہوگا. اور اگر ان دونوں کا وہ جو کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے، ایک مرتبہ میں نے اور آپ نے بھی ٹاسک کیا تھا تو وہ گھاس کے تنکے پہ آ گیا تھا، وہ سکہ تو ایک سائیڈ پہ ہو گیا، دوبارہ کیا تھا. تو اگر دوبارہ ٹاسک میں کوئی تھوڑا سا جو ٹائم ہے اس میں ان کے جو فیورٹس سپریم کمانڈر ہیں آصف علی زرداری صاحب، ان کے بیٹے کو بھی کوئی 2-4 مہینے کے لیے بنا دیں گے. اور جہاں جہاں ٹرمپ صاحب ہوں گے وہاں جو اسٹیٹ سیکرٹری شہباز شریف صاحب ہوں گے. آخری جو اس ترمیم میں ہے کہ جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے یا جو کچھ بھی پیپلز پارٹی نے کیا ہے وہ اس 28ویں آئینی ترمیم میں لکھا جائے کہ وہ سارا کچھ پی ٹی آئی نے کیا ہے اور عمران خان نے کیا. ڈن ہو گیا. اب آ جائیں اس بات پہ 2 جملے کہ عمران خان ذمہ دار ہے. ایک جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ عمران خان صاحب اگر اس لڑائی کو جو کبھی بھی ان کو نہیں لڑنی چاہیے تھی، یہ فوج سے لڑائی یا اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی نہیں لڑنی، یہ جو لڑی ہے یہ نہ لڑتے، قومی اسمبلی سے نہ نکلتے، اپنی دونوں صوبائی حکومتیں نہ توڑتے تو آج صورتحال مختلف ہوتی. اگر انہوں نے قومی اسمبلی سے نکل گئے، دونوں صوبائی حکومتیں توڑ دیں، تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے نا کہ آپ 8 فروری 2024 کا الیکشن اس کا چرا لیں. یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں پیپلز پارٹی مسلم لیگ والے، اس کا بلہ چھین لیں. وہ جو ایک قاضی یہ ذائچہ سر کھینچا ہے انہوں نے 28ویں ترمیم کا کہ اگر وہ آئے گی تو کچھ ایسا ہوگا. سمد آپ نے بغور سنا کہ انہوں نے جو ذائچہ کھینچا. اب یہ حالت ہے اس وقت کہ اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب آپ قرعے نکالیں گے، اور یہ عمران خان بھی تو یہی کچھ کہتے تھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساجد صاحب ایک بار پھر شکر گزار ہوں کہ ایک اہم نوعیت کے موضوع کے اوپر آپ نے گفت و شنید کرنے کے لیے مجھ جیسے طالب سیاست کو چنا، جس پر آپ کو اور آپ کے ادارے کو خراج تحسین. دیکھیں، میں ارشاد بھٹی صاحب کا احترام کرتا ہوں، ایک اچھا صحافی ہے، ان کا اپنا ایک لیول ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے پروگرام میں اس کو گفتگو میں لانا یا اس کے اوپر بیٹھ کے متی اللہ جان نے رانا ثناءاللہ سے سوال کیا پوچھا، بولا کہ سر وہ شہباز شریف صاحب فیصلے کریں گے آئینی عدالت. میرے لیے ان کی اسٹیٹمنٹ سے کوئی حیثیت نہیں ہے، کیونکہ یہ دونوں ہی ریلیونٹ شخصیات ہیں. اپنا کام ہے ان کا، اپنے چینل کے لیے بیٹھ کر پروگرام کریں. ان کے کسی ذائچے کو بیٹھ کر اگر میں اور یا پاکستان میڈیا پہ ڈسکس کرنا شروع ہو جائے تو اس کا مطلب یہ کہ ہمارے پاس کوئی مواد نہیں ہے بات کرنے کے لیے. ہمارے پاس بہت کچھ ہے بات کرنے کے لیے. ہم اس جہانگیر سے باہر نکل کے پیپلز پارٹی کے جیالے اچھی چیزیں ہیں. جنرل ایوب سے لے کے جنرل مشرف تک سرے تسلیم خم نہ کیا. بالکل ایسا ہے، اور آپ لوگوں نے کر دیا. دیکھیں بات پتہ کیا ہے، بات یہ ہے کہ اگر آپ اپنے گفتگو کے اندر بیٹھ کر
ایک تنقیدی لوازمہ ڈالنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں میں تنقید ورنہ نہیں، جہانگیر بدر کے اوپر آپ ٹریبیوٹ پیش کرنا چاہتے ہیں، میں بالکل پیپلز پارٹی کے کارکن کی حیثیت سے آج بھی آپ سوشل میڈیا کو اٹھا کر دیکھ کے پیپلز پارٹی کی قیادت کے اسٹیٹمنٹس کو اٹھا کر دیکھیں، آج جہانگیر بدر کا بیٹا پیپلز پارٹی کے چیئرمین کا پنجاب میں ترجمان ہے، بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. تو مطلب ذوالفقار پیپلز پارٹی اپنے لوگوں کو نہیں بھولتی. جہانگیر بدر صاحب ایک بہت بڑی شخصیت ہے، ان کی پیپلز کمی پارٹی عوام کو کیوں بھول گئی؟ 27ویں امنڈمنٹ میں عوام کے لیے دیکھیں کیا ساجد بھائی، اگر آپ امنڈمنٹ کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں ختم ہو گئی نا آپ تو. دیکھیں میں عرض کروں، میں ایک طالب السیاست ہوں. ہاں میں گفتگو اسٹیٹمنٹس کے اور آرگومنٹ کے بنیاد پر کرنا چاہتا ہوں. آئین پاکستان سیاسی جلسوں میں تقریر کا نام نہیں ہے. آئین پاکستان امنڈ کیسے ہوتی ہے، اس کے اندر امنڈمنٹس کہاں سے لائی جاتی ہے، کس طرح سے لائی جاتی ہے، آئین پاکستان کا چیپٹر 11 اس کے اوپر پورا بتاتا ہے آپ کو. آرٹیکل 238 ٹھیک ہے، جس کے اندر ہے سبجیکٹ ٹو دس پارٹ دا کانسٹیٹیوشن میں بی امینڈ بائی دا ایکٹ آف مجلس شورا پارلیمنٹ. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اور اسی کا 239 ہے، اس کے اندر ہے a bill to amend to constitution may originate in either house and when the bill has been passed by the votes of not less than 2/3 of the total membership of the house it shall be transmitted to the other house. اور اسی کا سب کلوز 4 ہے، بلکہ سب کلوز 5 ہے. اس کے اندر باقاعدہ آئین نے خود اپنے آپ کو پروٹیکٹ کیا ہے. کس کو پروٹیکٹ کیا ہے؟ پارلیمنٹ کے اس امینڈمنٹ کو. آئین لکھتا ہے کہ no amendment of the constitution shall be called in question in any court and any ground whatever. آئین پاکستان کا پورا چیپٹر آئین کے اندر موجود ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر جہاں ترمیم کی جائے گی اس کے پاس پارلیمنٹ کے پاس کیا اتھارٹیز ہے اس کی. آج آپ اس پارلیمنٹ کو تسلیم نہ کریں وہ الگ ڈیبیٹ ہے، آپ ان کی رکنیت کو تسلیم نہ کریں وہ الگ ڈیبیٹ ہے. لیکن آئین پاکستان کا جو چیپٹر ہے اس ترمیم کے حوالے سے وہ یہی ہے جس کے تحت ہم نے امینڈمنٹ کی ہے. آزاد عدلیہ کا کانسیپٹ بن گیا کہ کیا آزاد عدلیہ کا. اچھا آپ کیا بے نظیر صاحبہ نے افتخار چودھری کے گھر پہ جھنڈا لہرایا تھا. بے نظیر صاحبہ نے کہا تھا کہ ہم عدلیہ آزاد کی خواہش مند ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی بلیو کرتی ہے آزاد عدلیہ پر. اور بلاول بھٹو نے برملا بول دیا کہ سو موٹو اب نہیں چلے گا. بالکل نہیں چلے گا. کہاں ہے سو موٹو کا اختیار پوری دنیا میں کسی کے پاس؟ یہ آپ نے اپنے ججز کو بنایا ہے، سیاسی ججز. اچھا جج کو جج ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ کسی سیاسی پارٹی کا نمائندہ نہیں ہونا چاہیے. بھٹو کے بنائے ہوئے آئین کو آپ جھٹلا رہے ہیں. یہ بھٹو نے اختیار دیا تھا ججز کو، یہ بے نظیر صاحبہ نے اختیار دیا تھا ججز کو. جس لوگوں نے آج آپ لوگوں نے آپ اسی بے نظیر کے جناب نواز شریف کے ساتھ جو چارٹر آف ڈیموکریسی ہے اس کا ایک پورا کلوز ہے اس کے اوپر کہ ہم آزاد عدلیہ چاہتے ہیں، اس کے اندر کیا کیا ہونا چاہیے. چلے میں آتا ہوں آپ کے پاس. چلے بابر بھائی صاحب آپ اس پہ ٹیک دیں تو پھر میں بریک کی طرف جاؤں گا. آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ ایوری تھنگس اوکے؟ میرے خیال میں ساجد بھائی ابھی تو گیم شروع اب ہوگی، پارٹی شروع ہوئی ابھی ہے نا؟ پارٹی تو اب شروع ہوئی ہے. کس کی پارٹی شروع ہوئی ہے؟ یہ حکومت وقت کی یا کہ پی ٹی آئی کی؟ ایک چیز جس چیز پہ میں بھی سمجھتا ہوں کہ جو ہماری عدلیہ تھی، میرے خیال میں جس طرح کے ان کے 100 موٹر ایکشن ہوتے تھے یا لینا فوراً حکومت کو فوراً تقریباً وہ اپنی پوزیشن سے حکومت کو ہٹانا، یہ چیزیں مناسب نہیں ہوتی تھی. جج کے لیے بڑی سمجھداری سے بڑے حوصلے سے دیکھنا پڑتا ہے کہ پارلیمنٹ کا فیصلہ کیا ہو رہا ہے. دیکھیں مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ نون لیگ کی حکومت کے دوران بہت زیادہ سو موٹر لیے گئے اور پیپل پارٹی کی حکومت میں بہت زیادہ سو موٹر لیے گئے. بیچ میں خان صاحب کی حکومت جب تھی کوئی سو موٹر ایکشن نہیں ہوا. اچھا ٹھیک ہے. تب یاری دوستی. دیکھیں میں وہی چیز کہہ رہا ہوں کہ عدلیہ جو ہوتی ہے وہ ایک ترازو ہے، اللہ کے سامنے حساب بھی دینا ہوتا ہے آدمی. ٹھیک ہے. آپ ادھر ادھر نہ ہوں، یہی مار پڑی ہے جن کو ابھی ادھر ادھر ہونے کی. اچھا آپ کو مخلصانہ طور پہ چلنا چاہیے تھا. اور فیصل واڈا کا سنا آپ نے اسٹیٹمنٹ؟ فیصل واڈا جو ہے اس وقت فیصل واڈا کی جو بات ہے میں اس کو مانتا ہوں، وہ ٹھیک کہہ رہا ہے. مانتے ہیں؟ اس لیے کہ اس کے پاس بہت کچھ ہے. شاید میرے خیال میں باقی کسی کے پاس کچھ نہیں ہے، اس کے پاس ساری چیزیں مٹھائیاں بھی بانٹی ہیں اس نے. میں کہتا ہوں جو فیصل واڈا جو آپ نے سوچا کہ 28ویں جو ترمیم ہے، 28ویں ترمیم میں بہت کچھ سامنے آنے والا ہے. اچھا جس میں سے لیکن بات وہی ہے آپ نے جو بھی بات ججز کے لیے انہوں نے کہا کہ اس تک کا کہ ہم اونچوں سے پکڑ کے باہر پھینکیں گے سب کو، اور جس کو کرنا ہے نوکری کرے ورنہ جائے گھر. دیکھیں بات یہ ہے کوئی بھی آدمی ہو غیر پارلیمانی الفاظ گورس کیا چاہیے. دیکھیں اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. یہ وہ ملک ہے پاکستان کے، اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. گیم بدل بھی جاتی ہے. اچھا ٹھیک ہے. یہاں ہم نے بڑے بڑے ہاؤس چینج منصور علی شاہ اختر ملا صدر بھی بن سکتا ہے. میری بات سنیں، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہاں اس ملک میں آئین بھی چینج ہو جاتا ہے، امینڈمنٹس بھی ہو جاتی ہے، کل 30ویں ترمیم بھی آ سکتی ہے، بہت کچھ ہو سکتا ہے. میں آتا ہوں. لیکن ایک بات کہ انسان کوئی بھی ہے، چاہے سیاستدان ہے چاہے ہم میں سے لوگ بیٹھیں،
کوئی بھی آدمی آپ سے چھوڑ کے جا رہے, آپ تھوڑا سا جو ہے نا اس لہجے میں نہ آئے کہ ہم اس کو اس سے پکڑ کے باہر پھینک دیں. یہ غلط بات ہے, بہت خوبصورت بات کیا بھائی صاحب. محمد پناہ صاحب نے جوائن کیا میری پہچان پاکستان پارٹی, ڈاکٹر ارشد زیبات صاحب کی نمائندگی کرنے ہیں. سر خوش آمدید کہیں گے پناہ صاحب. آڈیو بڑھائے گا پوری پناہ صاحب کی. پناہ صاحب یہ ڈاکٹر ارشد زیبات صاحب کن کن لوگوں کے رابطے میں ہیں, کس چیز کا آپ لوگ انتظار کر رہے ہیں؟ یہاں پہ تو سیاسی گرما گرمی عروج پر ہے, آپ کو کون ووٹ دے گا, کیا کانسیپٹ ہے, کیا نیریٹو ہے, کیا کرنا چاہ رہے ہیں کراچی کے لیے, ملک کے لیے آپ لوگ؟ سر پہلے نمبر تو ڈاکٹر صاحب جلدی آئیں گے انشاءاللہ. اچھا دوسرے نمبر پہ بہت سارے پولیٹیکل لوگ جو ہیں اس کے ساتھ رابطے میں ہیں. کچھ تو میں آپ کو نام نہیں بتا سکتا, اس کی کافی وجوہات ہیں, بفور ٹائم کوئی چیز حاصل میں. آپ کو اتنا میں بتا سکتا ہوں, جب مارکا حق ہم نے مارا تھا, سب سے پہلے مارکا حق 12:30 بجے اناؤنس ہوا تھا, ہم نے مارکا حق مارا تھا. 7:30 بجے پریس کلب میں 5000 آدمی کے ساتھ ہم نے اس کا ویلکم کیا تھا اور مارکا حق کے حق میں جلسہ کیا تھا. یہ ریکارڈ میں موجود ہے پریس کلب. صرف 5 گھنٹے میں کے اندر ہم نے 5000 آدمی اکٹھے کیے. آپ یہ ریکارڈ چیک کر سکتے ہیں پریس کلب کے آدمی. دوسرا میں ابھی یہ سارا چاہتا تھا, یہاں کوئی صاحب شاید پی ٹی آئی کے تھے یا کیا, پی ٹی آئی کے سلیم پی ٹی آئی سے سلیم سجوانی صاحب بیٹھے ہیں, نمائندگی کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی. جی اس کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی یہ جو 27 امینڈمنٹ ہوئی ہے اس کے اوپر وہ بات کر رہا تھا پرسنل. میں یہ کہنا چاہتا ہوں یہ ہیرو جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب ہیرو ہیں, اس کے لیے امیونٹی ملے, اس کو اعتراض ہو رہا ہے جسے میں محسوس کر رہا ہوں. کیا ہو رہا ہے؟ دیکھو ان کو ہیروز کا قدر ہی نہیں. 9 بھائی کے کتنے پی ٹی آئی والوں کو ہیرو کا قدر نہیں ہے. جی پی ٹی آئی والوں کو ہیرو کا قدر نہیں ہے, چیف کا قدر نہیں ہے. نہیں ہے, اس کی وجہ ہے کہ 9 بھائی میں کتنے ہیروز کے انہوں نے کیا کیا جی ایس ٹی پہ آگے کیا تھا. اب یہ یہی چاہتے ہیں کہ یہ ہیرو مارکا حق 78 ایئر کے بعد مارا ہے, یہ ہمیشہ تو نہیں ہوگا. پھر ہم کسی ہیروز کو ذلیل کرنا اس کا کام ہے. اب یہ ریکارڈ کی باتیں میں کر رہا ہوں, کریکشن. جو ہمارے ہیرو ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ سیکیور ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہونا چاہیے, وجہ کیا ہے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ تو سر ایک سوال کا جواب دینا, کیا اہل بیت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی کیا ہمارے ہیروز نہیں ہیں؟ ان کے سامنے آج کے ہیروز کی کیا قدر ہے, کیا اوقات ہے؟ جب انہوں نے اپنی بیٹی فاطمہ الزہرا کو کہا کہ وہ احتساب سے بالاتر نہیں ہے, تو یہ ہمارے ہیروز کہاں سے احتساب سے بالاتر ہو جائیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی برکر ہے, ان کی کہی ہوئی بات سے کوئی برکر ہے؟ چلے ٹھیک ہے جی. اسلام کا دیکھو, آپ نام لے کے اپنی سیاست میں آپ نے اتنے ہیروز کو کیوں, یہ تو میں کہوں گا کہ وقت کی گورنمنٹ سے جو ان کے فیصلے میں اتنا ڈیلے ہو رہا ہے, اس لیے ہمارے ہیروز کو آپ نے جی ایس ٹی کے آگے مختلف آگے کیا کیا ہے, سب سے گرا دیے. ان کے دل دکھتے ہیں ان کی فیملی کے اور ہمارے. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ اسلام کو سیاست میں مت لیں. اسلام علیحدہ چیز ہے, سب کا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن یہ نہیں ہے کہ یہ جو قانون پاس ہوا اس کی مذمت کریں نا سر, غلط پاس ہوا, غیر اسلامی پاس ہوا, اس کی مذمت کریں آپ. کس کی؟ یہ جو استثناء کا قانون پاس کیا ہے صدر مملکت جو آرمی چیف کے لیے, فیلڈ مارشل ایوب خان کے لیے استثناء کا جو قانون پاس کیا ہے, تو وہ غیر اسلامی قرار دیں. آپ کہیں گے غیر اسلامی ہے؟ اس نے مارکا حق نہیں. سر یہ جو اسلام پھیلا, اتنے غزوات ہوئی, ان میں سے کون سا صحابی تھا یا کون سا اہل بیت تھا یا کون سے ہمارے بڑے بڑے ہیروز تھے جنہوں نے استثناء لیا؟ آپ ایک کا نام بتا دیں کہ فلاں ہمارا جو خلفائے راشدین میں سے یا فلاں ہمارے اہل بیت میں سے قانون سے بالاتر تھا. جی تو ہمارے ان کے تو پرائم منسٹر نے 48 گھنٹے ان کو ریڈ کاربار ٹھیک ہے. بڑے افسوس کی بات ہے, اپنے آپ کو مسلمان بھی کیا اور غیر اسلامی قانون کی حمایت بھی کرے, بڑے افسوس کی بات ہے. چلے کیا قدر کرے گا ہمارے ہیروز کا, کیا ہوگا پتہ نہیں اس ملک کا, جہاں پہ ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے, انجام گلستہ کیا ہوگا. چلے ٹھیک ہے, آپ اپنی بات وہ کریں جو سر. میں آپ سے بات سمپل سی کر رہا ہوں کہ غیر اسلامی قانون ہے, اس کی مذمت کریں آپ. آپ اسلام و سیاست میں کیوں کثیر رہے؟ کیوں مسلمان نہیں ہیں آپ؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں نہیں رہتے آپ؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے تو پھر کیسے غیر اسلامی قانون پاس ہو سکتا ہے اس میں, جبکہ آپ کا آئین بھی اس کی اجازت نہیں دیتا؟ حضور صحیح کے اسلام میں کب اجازت آپ کو ملے ہیروز کو ڈیمیج کریں؟
उसमें भी सजा है। भाईजान चले, हजरत ठीक है, उमर चले, रजी अल्लाह चले, ताला मौला ठीक है, अली जब वो कानून से बालतर नहीं थे मुझे बताओ तो ये क्या इनसे बरकर हो गए? चले ठीक है, ठीक है। ये ताकि आप इमरान खान को नबूवत सर कोई भी कानून से बालतर नहीं है, नहीं होना चाहिए। इमरान खान भी कानून से बालातर नहीं है सर पन्ना साहब। 200 झूठे मुकदमात कायम हो गए। जो कानून हो जाए तो उसके ऊपर अभी जो भी आप बात करें अगेंस्ट लॉ कर रहे हैं, आगे चल के इसका कोई अच्छा मैं नहीं है कि आगे चला जाऊंगा। जो कानून के खिलाफ बात करें उसकी भी कोई पनिशमेंट होनी चाहिए। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आगे आपका पॉइंट, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। मोहम्मद पनाह साहब ने मेरी पहचान पाकिस्तान पार्टी का मौक़िफ़ दिया। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे और वकला बरादरी भी सरापा एहतजाज है। दूसरी जानिब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान अपोजिशन का जो जत्था है उनकी भी आज इस्लामाबाद में एक कॉन्फ्रेंस हुई है, बैठक लगी है। अब वो भी एहतजाज के लिए लाए अमल बना रहे हैं। महमूद खान अचकज़ई कल क्या फरमा रहे थे वो ज़रा सुनवाएं। प्रोड्यूसर साहब हमारे समझ साहब को, तो फिर शो को आगे बढ़ाएं। सुनवाएं अचकज़ई सब क्या कह रहे हैं हुकूमत को। पागल हो गए वो। मैं शाम को भी आपसे कहा था, हमारे हुक्मरानों की अकल का इम्तिहान है और इनके पास अकल नहीं है। दुनिया के खतरनाक ममालिक हमारे वसाइल पे हमें लड़ना चाहते हैं। हमारे इस मुल्क को, इस खित्ते को, अफगानिस्तान, ईरान, पाकिस्तान, इसको मैदान जंग बनाना चाहते हैं। हमने जंग का रास्ता रोकना है। जंग का रास्ता गालियां देने से नहीं रुकेगा, जंग का रास्ता कंसेंसस से रुकेगा। हमारी तरफ से ऑफर ये है। मैंने पार्लियामेंट में भी कहा था, आज हमारे ये साथी खड़े हैं, पाकिस्तान का आइन बालादस्त होगा, पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगा, तमाम पारदर्शियाँ वहाँ से निकलेगी। अफवाज पाकिस्तान जिसे आइन कहता है और जासूसी इदारों का इलेक्शन में रोल नहीं होगा। तमाम सूबों के मादानी वसाइल पे पहला हक उसके सूबे का होगा। लोगों की इज्जत होगी। हर आदमी लॉ के सामने इकट्ठा होगा। इस पे जो भी वो बड़ी पार्टियाँ जो भी मुज़ाकरा। सुना आपने महमूद खान अचकज़ई साहब क्या कह रहे थे। समझ अब क्या होगा। अब ये कह रहे हैं कि पागल वागल हो गए आप लोग, क्या करने जा रहे हैं, कैसे मुल्क चलाएंगे आप। महमूद खान अचकज़ई साहब बहुत बड़े सियासतदान हैं, उनकी बड़ी खिदमत है, एक बहुत बड़े बाप के बहुत बड़े बेटे हैं। मैं समझता हूँ मेरा कद नहीं है कि मैं उनके अल्फाज के ऊपर अगेंस्ट में कोई बात करूँगा। बहुत बड़ी शख्सियत है, उनका एहतराम है और हमेशा रहेगा। तो उनका कहा भी मान लें। उनका कहा भी मान रहे हैं। ये गालियां हम नहीं देते। जो साथ में बराबर में खड़ा हुआ था उसको बता रहा था कि भाई गालियां देने से नहीं होगा। वो सीएम जो केपीके के खड़ा होकर गालियां देता है उसको बता रहा था, बेटा गालियां देने से नहीं होगा, पार्लियामेंट के अंदर बैठ के बात करने से होगा। गौहर साहब पता है क्या कहते थे पार्लियामेंट में? कह रहे थे कि खान निकलेगा जो कहेगा आइन बन जाएगा। अब आप मुझे बताए कि वो किसको बता रहे थे महमूद खान साहब? वो गौहर को ही बता रहे थे। अच्छा, वो खान का कहावा, वो हुकूमत खान का कहावा, खान का कहावा आईने पाकिस्तान नहीं होगा। जो पाकिस्तान का पार्लियामेंट कहेगा, जो पाकिस्तान का बाशऊर अवाम करेगा, वही कानून। ये खरीद क्यों लेते हैं लोगों को आप? इसको इस कानून पास करवाने के लिए अमेंडमेंट। ये सैफुल्लाह अबड़ो भी बिक गया, वो अहमद खान JUA वाला बराए फरोग। देखिए बात पता है क्या है, बात ये हमारे यहाँ एक मुसलसल कंटिन्यूसली हर इलेक्शन में, आपको याद होगा वो एक फ़कीर था बलोचिस्तान के नाल के इलाके का, मीर हासिर बिजिन, जो साहिबान के गवर्नमेंट में वो सेनेट का चेयरमैन बन रहा था। वो निकलते निकलते चंद नाम लेके वो दुनिया से चला भी गया। तो मुझे ये बताएं कि वो तब जो हुआ था, क्या उसके ऊपर इन लोगों ने खड़े होकर मिठाइयाँ नहीं बांटी? सोशल मीडिया पे आपने देखा होगा सदर मुमलिकत की ताहयात इस इस्तिस्ना पे कितनी ट्रोलिंग हो रही है। देखिए बात पता है कि सोशल मीडिया के जरिए से बैठकर मुल्क के फैसले नहीं किए जा सकते। नहीं, जो लोग ट्रोलिंग करें उनको क्या जवाब देंगे? किस लिए हम लोगों को जवाब दें? नहीं देंगे जवाब। हम जवाब देंगे लोगों को। अच्छा। हम जब इलेक्शन में जाएंगे, हाँ, हम लोगों के सामने अपना एहसाब मामला पेश करेंगे। लोगों को लगा कि हमने अच्छे फैसले किए, वो हमें वोट देंगे। लोगों को लगेगा हमने बुरे फैसले किए, हमारे खिलाफ वोट देंगे। हम उस अवामी अदालत में उस टाइम जाएंगे जब इलेक्शन का टाइम पीरियड होगा। आप लोग उससे पहले सोशल मीडिया में बैठकर इंडिया से, लंदन से, यूके से इस मुल्क के खिलाफ बातें होंगी, हम उनके खिलाफ जाएंगे। और दूसरी बात मैं आपके सामने करता चलूँ कि सीखपा होते हैं PTI वाले मेरे दोस्त, मेरे लिए काबिल एहतराम है, मेरे बड़े कुर्बत का रिश्ता है इनके साथ। मैं इससे बात नहीं कर रहा हूँ, मैं PTI ओवरऑल एक बात कर रहा हूँ कि जी बड़ा जुल्म हुआ 27 अमेंडमेंट में। तो मेरे भाई आप लोग सेनेट में मौजूद थे, मुखालिफत में कितने वोट पड़े? कोई सवाल करता है इनसे कि आप लोगों ने मुखालिफत में वोट क्यों नहीं दिया? देते ना वोट वहाँ पे खड़े होकर, नीचे हम बाइकआउट में हैं। भाई जब शोर करने के लिए आप बाइकआउट में नहीं हो, आप अगेंस्ट में वोट क्यों नहीं दे सकते हो?
आपको देना चाहिए था। उनका सेनेटर ने आके वोट दिए। जरूरत क्या आन पड़ी थी आपको ये 27वीं अमेंडमेंट? 27वीं आईनी तरमीम मैं समझता हूँ इस वक्त की सबसे बड़ी जरूरत है इस पाकिस्तान की। अच्छा, कैसे? जिस वक्त आप जहां पर खड़े हो ना, इस नहज पर अगर आपने अपने दिफाई इदारों को मजबूत नहीं किया, आपने अपने आईनी इदारों को मजबूत नहीं किया, आपने अपने पार्लियामेंट को मजबूत नहीं किया, आने वाले वक्तों में आप बहुत सारे मुश्किलों का सामना कर सकते हैं। अच्छा, आपके पड़ोस में अफगानिस्तान की सूरत हाल है, आपके पड़ोस में इंडिया की सूरत हाल है। अभी हाल ही में एक साल भी नहीं हुआ है हमने अभी इंडिया से एक जंग अल्हम्दुलिल्लाह बड़े सुर्खियों से जीती है। यही एस्टैब्लिशमेंट और यही जो चीफ का ओहदा है जब किक ऑफ करता है किसी माजी में जिस तरह हुकूमतों को, फिर आप हाय हाय करते हैं। अच्छा, मुझे ये बताया कि आज से पहले जिस भी चीफ ने किसी भी हुकूमत को किक ऑफ किया है उसने सबसे पहले पार्लियामेंट को तोड़ा है। तो आज के चीफ ने पार्लियामेंट को नहीं तोड़ा है, पार्लियामेंट के अंदर उसके इख्तियारात को हमने ताजुन कर लिया है। अगर कल अगर कोई शख्स आके गैर आईनी काम करता था, हम उसके खिलाफ सरापा एहतजाज होते थे। आज अगर उसके हमने रोल को डिफाइन कर लिया है, आज को एक रास्ता दिया कि भाई आइन और कानून के मुताबिक आपका ये रोल है, चले अब आपने इसके अंदर रहना है। ठीक है, चाहे वो जज हो, चाहे वो जर्नल हो। जजेस को तो आपने जेर असर कर दिया ना सर, जो आपकी बात नहीं मानेगा वो रुखसत होगा, वो घर जाएगा। जजेस पे तो आप आए ना ना समझ। मुझे ये बताया आप तकाबुली जायजा ले पूरी दुनिया के कानून का। पूरी दुनिया में आईनी अदालतें नहीं होती। पूरी दुनिया में जो सबसे तगड़े आईनी अदालतें, लेकिन आपने सुओ मोटो का इख्तियार क्यों ले लिया जजेस से? दुनिया में किस ममालिक के अब हुकूमत स्याह करे सफेद करे, हुकूमत से कौन पूछेगा? हुकूमत स्याह सफेद की आप गलत बयानी कर रहे हैं यहाँ पे आके ना। बताएं, हुकूमत स्याह सफेद करेगा आईनी अदालत के अंदर, उसके लिए नैब के आप लोगों ने पर काट दिए। एंटी करप्शन आपकी बी टीम है, रही अदलिया वो भी आपकी सी टीम बन गई, मुलाजिम बन गए जज आप। आज आजाद अदलिया का कॉन्सेप्ट खत्म। आज हुकूमत पीपल्स पार्टी की नहीं है, नून लीग की है। कल पीपल्स ना पार्टी करें ना सर, पीटीआई की होगी। ना करें, ये तो अभी से ही आप कंधा निकाल रहे हैं कि मीठा मीठा आपका कड़वा कड़वा। क्या हमारी हुकूमत? ये हुकूमत आपकी है। कितने वज़रा है हमारे? वज़रा को छोड़े, किसका है ये सदर मुमलिकत किसका है? हलफ कौन ले रहा है? ना करें ना, खुदा का खौफ करें। ये मेट्रो का चैनल ना गिरा दें आप। मैं आपके सामने अर्ज करता चलूं मेरे भाई, सबसे पहले मैं आपसे अर्ज करता चलूं, सदर पाकिस्तान हुकूमत का सरबराह नहीं होता। चले मतलब आईने पाकिस्तान चले, ये नून लीग के, ठीक है। चले इखलाक हाशमी साहब से, हाशमी साहब आपको खुश आमदीद कहेंगे शो में। क्या हाल है? ठीक ठाक है हाशमी साहब, यहाँ पे पीपल्स पार्टी कह रही है ए सारे गुनाह जड़े ने ना नून लीग वाले ने गुनाह नहीं बोला मैंने, गुनाह नहीं किया। नहीं, आपने कहा हमने किया ही नहीं, हमारी हुकूमत है ही नहीं। मेरे भाई मैं गलत हूँ, आपने मुझसे बात की है, मैं उनको भी जवाब दूं, मेरे वो कोलिशन पार्टनर है, गलत समझेंगे। मैंने ये अर्ज किया हमारी हुकूमत नहीं है। हाशमी साहब बताएं, ये आपकी हुकूमत है, ये गुनाह आपके सर जाता है। साजिद भाई बात सुने, 27वीं तरमीम की जहाँ तक बात हो रही है ना। हेलो जी जी जी, इसमें काफी चीजें अच्छी भी हैं, कुछ चीजें जो ना गलत भी हैं इसमें, नंबर 1। नंबर 2 जो है ना, जहाँ हमारे दोस्त जो बैठे हुए हैं ना पीस पार्टी वाले, इन्हें तो मैं मुबारकबाद दूंगा कि सबसे ज्यादा फायदा तो पीस पार्टी को हुआ इसमें। क्या बात है कि सदर साहब को जनाब के तमाम जो कुछ भी करें वो माफ है। उसके बाद कल इन्हें परसों इंशाल्लाह आजाद कश्मीर की हुकूमत ही मिल रही है इनके, जबरदस्त। बलूचिस्तान की हुकूमत इनके पास है, बेहतरीन, ठीक है। अच्छा, गवर्नर इनके हैं, चेयरमैन सेनेट इनका है, तो बल्तिस्तान के गवर्नर इनका है। लेकिन तो कह रहे हमारी हुकूमत नहीं है। सबसे ज्यादा तो फायदा इस पार्टी को है। हम तो जनाब हमें खामा वो क्या बोलते हैं जाले खाली पीली में जो ना मारे जा रहे हैं। नहीं तो फिर नवाज शरीफ साहब और वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब लंबे लेट गए ना जरदारी साहब के आगे। नहीं, वो जो भी है वो मैं तो नहीं कह सकता, मेरे लीडर हैं, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि मुस्लिम लीग नून की इस किस्म की जो पॉलिसीज है ना वो पार्टी को खत्म कर रही है बस। अच्छा, नंबर 1 मैं बिल्कुल क्लियर कह रहा हूं। तो फिर आप मुस्लिम लीग नून छोड़ दें? नहीं, जब वक्त आएगा, देखें मैं मुस्लिम लीग नून के बदन से पैदा हुआ, मेरे बाप दादा मुस्लिम लीगी थे और मैं इस मुस्लिम लीग के बदन से पैदा हुआ हूँ। तो मसला है कि मुस्लिम लीग मैं नहीं छोड़ूंगा, लेकिन जहाँ देखे बात सुने साजिद भाई, जहाँ गलत बात होगी, कोई गलत होगा तो बिल्कुल वो बात हम करेंगे। हम जो है ना बिल्कुल नहीं 100% मैं आपको बता रहा हूँ। ये अदलिया ये जो जजेस हैं, मौजूद जज साहिबान, इनको आपने अपना मुलाजिम समझ लिया है? यार सुने, मैं नहीं कह रहा ये मेरे वो कारकुन जो पार्टी के साथ वफादार हैं, हमारे नजरियाती कारकुनों की आवाज है ये, जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ। ठीक है, बात ये है, मसला ये दूसरा ये कि देखे जहाँ तक जजों का मामला है, तो मैंने पहले भी कहा था, आज भी कहता हूँ कि जजों का जो मामला है वो बिल्कुल नहीं कि 100% जो आइन बना है बिल्कुल सही बना है।
اور انہیں جو ہے نا ہم ثاقب نثار جیسے جج پیدا نہیں ہونے دیں گے یہاں پہ، لیکن جہاں غلط ہے وہ غلط ہے. اب آپ کال پہ رہے نا، اب سلیم سچوانی صاحب آپ کو اس کا جواب دیں گے، آپ ذرا کال پہ رہے، آپ نے جانا نہیں ہے. پہلے ذرا میں بابر عباسی صاحب سے، بابر بھائی آپ نے سنا دونوں پارٹیاں حکومتی بیٹھی ہیں، اپوزیشن سے میں آتا ہوں، وہ کہہ رہے سب اچھا ہوا ہے، آپ ایک نیوٹرل رائے دیں گے کیا ججز کو جو انہوں نے باندی کا ورڈ میں یوز نہیں کروں گا، غلام ہو گئے نا اب ان کے پاس کوئی اختیارات نہیں رہے. ساجد بھائی پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کیسے کہہ سکتے اختیارات نہیں رہے؟ لکھ دیا گیا نا سر، قانون نافذ العمل ہو گیا. دیکھیں پہلی بات ہے کہ دیکھیں وہ اختیارات نہیں رہے کہ جو اپنے عہدے سے بڑھ کر اس کے لیے آئینی عدالت بن گئی ہے، آئینی عدالت بن گئی. دوسرا میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ججوں پہ اختیارات بھی رہیں گے اور اچھے ساکھ کے جج جو نیوٹرل ہوتے ہیں، جو کسی بھی طرف بھی جو ہے نا جھکاؤ نہیں. جسٹس اطہر بلّہ اچھے نہیں تھے میرے خیال میں، جسٹس اطہر اللہ اور بابر ستار اور منصور شاہ، انہوں نے جس طرح کی جو ایک ریٹ لگا کے رکھی ہوئی تھی، یہ عمران خان کے جج تھے. دیکھیں مثلا وہی بات ہو جاتی ہے کہ کسی طرف بھی جائیں، میں یہ نہیں کہنا کہ ان کے لیے ایک صاحب کل کہہ کے گئے میرے شو میں کہ یہ عمران خان کے جج تھے. کل دیکھیں سر، غلط بیانی کی ہے. کل میری ایک بات سنیے، ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ کل کچھ جج نون لیگ کی طرف ہو جاتے ہیں، کچھ پیپل پارٹی کی طرف ہو جاتے ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے. انہی چیزوں نے جو اچھے جج تھے ان کا معیار جو ہے نا وہ زیرو کر دیا ہے. جج ہوتا ہے، اس کو اپنے انصاف کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ کرنا ہوتا ہے. اگر اس کا فیصلہ جینون ہے، وہ فیصلہ نہیں مانا جاتا، وہ ریزائن کر جائے. اور میرے خیال میں ابھی اگر 2030 تک تو چیف آف آرمی اسٹاف، چیف آف ڈیفنس فورسز عاصم منیر صاحب بیٹھے ہیں، وہ بالکل بیٹھے ہیں، ان کا حق تھا. جس طرح پی ٹی آئی کا کیا ہوگا؟ وہ تو دن گن رہے تھے کہ کب جا رہے ہیں. میرے خیال میں ایک بات آپ کو بتاؤں، پی ٹی آئی کا بھی کچھ نہیں ہونا کہ سیاست ہے پاکستان کی. کے پی بھی جا رہا ہے، کے پی کے جا رہا ہے یا نہیں، گورنر رول لگنے والا ہے، پتہ نہیں کل کیا ہونے والا ہے. پتہ نہیں کل خان ہی سامنے آ جائے گی جی مجھے معاف کر دیں میں حاضر ہوں، پھر کیا کر لیں گے؟ وہ پرانی تنخواہ پہ کام کروں گا، مجھے وہی یہ کرے گا خان. دیکھیں بات میں آپ کو ایک بات بتاؤں، خان ایک سیلیبریٹی ہے، اس ملک کا ایک پلیئر ہے بہت بڑا، لیکن اس کو سیاست ابھی جس طرح نہیں آتی. سچی بات جو آپ کو بتاؤں، لیکن جس طرح سے اس کے جو نمائندے تھے، جو لوگ جیل میں بیٹھا ہوا ہے، ظلم و ستم سہ رہا ہے، کمپرومائز کر نہیں رہا، ڈیل کر نہیں رہا، باہر ملک جا نہیں رہا. وہ کس لیے میں آپ کو بتاؤں، وہ کہتے ہیں نا کہ نادان دوستوں سے نا دشمن اچھا ہوتا ہے نا. اس کے ساتھ وہ سیاستدان ملے ہیں جو صرف اور صرف آج بھی اپنے فائدے اٹھا رہے ہیں. اوکے آ گیا، میں آگے آپ کا پوائنٹ. سلیم سچوانی صاحب، فیصل واڈا کہہ رہے تھے کہ اب اگر نومبر میں اسلام آباد آنے کی غلطی کی تو ٹی ایل پی کا حشر آپ نے دیکھ لیا، پھینٹا لگے گا آپ لوگوں کو. اور پھر جس طرح کی لینگویج سی ایم کے پی کے سہیل آفریدی استعمال کر رہے ہیں، گورنر رول بھی لگ سکتا ہے، پارٹی بین بھی ہو سکتی ہے، یہ سب باتیں آپ کو پہلے بتائی جا رہی ہے، پھر نہ کہنا غلطی دل کی. سر تحریک لبیک نے غزہ کے مسلمانوں کے لیے مارچ نکالا تھا، ٹھیک ہے، اور یہود و نصاروں کو خوش کرنے کے لیے کہ ہم آپ کو اسرائیل کو تسلیم کریں گے، اور اس طریقے سے ہمیں مسلمانوں کو پاکستان کا مارنا پڑا تو ہم ماریں گے مگر آپ اسرائیل کو تسلیم کرنے کی جانب قدم بڑھائیں گے. 22 نکات پہ سائن کر کے بعد میں 22 نکات سے مکر گئے. پاکستانی فوج جو ہے وہ غزہ میں بھیجنے کی باتیں کر رہے ہیں. پاکستانی فوج اگر غزہ میں جاتی ہے تو وہ اس لیے بھیجی جائے گی کہ وہ حماس کو غیر مسلح کرے گی. حماس کو غیر مسلح کرنے کے لیے پاکستانی فوج کیوں جائے گی؟ پاکستانی فوج کو جانا ہے تو اسرائیل کو اپنی حدود میں ڈالنے کے لیے جائے. تو بات سمجھ میں آتی ہے، پاکستانی فوج مسلمان سے لڑنے کے لیے جائے گی، وہ بھی ان مظلوم مسلمانوں سے جو آلریڈی سالوں سے اپنے حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں. یہ کون سا تک بنتا ہے؟ یہ اسرائیل نواز ہے. آپ نے سنا ہوگا اپنا سینٹر مشتاق صاحب کا بیان کہ جب وہ بند ہوئے تھے ابھی تو ان کو وہاں کے ان کے ایک بریگیڈیئر نے کہا کہ یہ تو ہمارا ایجنٹ بیٹھا ہوا تمہارے اس میں، تم کیا کر لو گے، تم کیوں اپنا وقت برباد کرو، ہمارا ایجنٹ ہی تمہارا پرائم منسٹر ہے. شہباز شریف صاحب کا بالکل میں نہیں بتا رہا، سینٹر مشتاق کا بیان آن دا ریکارڈ موجود ہے، وہ بھی سینٹ کے اندر. چلے میرے سوال کا آپ نے جواب بھی دیا. دھمکی آ چکی ہے وفاقی حکومت کی طرف سے، گورنر رول بھی لگ سکتا ہے. سر انہوں نے اعتراف جرم کیا ہے فیصل واڈا نے کہ ہم اس قتل عام میں شامل تھے. ہم نے کیا قتل عام کروایا گا. سر قانون توڑے گا تو قتل عام کیا جائے گا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ قتل عام کی اجازت ہو جائے گی؟ اگر میں قانون توڑتا ہوں، اگر میں کوئی بھی قانون توڑتا ہوں تو کیا گولیاں ماری جائیں گی؟ کیا یہ پاکستان کا آئین اجازت دیتا ہے؟ کیا میرا کوئی حقوق نہیں ہے کہ میں روڈ پہ نکل کے اپنا مظاہرہ کر سکوں، اپنی بات کر سکوں، غزہ کے مسلمانوں کی حمایت کر سکوں؟ نہیں، آپ لوگوں کے ساتھ مسلح لوگ ہوتے نا، وہ کہہ رہے ہیں ان کے ساتھ ہتھیار. سر مسلح لوگ تھے تو کیوں فائرنگ نہیں کی انہوں نے؟ غیر مسلح تھے سارے کے سارے. یہ مسلح نہیں تھے یہ سب، آپ ان پہ الزام لگا رہے غیر مسلح تھے. اور
सैकड़ों लाशें जो इनकी बिखरी गई थी, तो वो नेत्र लोगों की बिखरी गई थी। 26 नवंबर को भी जो सैकड़ों लोग नवंबर में मारे गए थे, तो 26 नवंबर को जा रहे हैं, एक एटीएम मशीन के ऊपर किसी ने नहीं तोड़ा। जाएंगे अभी पूरे लंबे रूट पे जा रहे हैं, लंबे रूट 26 को जा रहे हैं इस्लामाबाद। पूरे लंबे रूट पे एक एटीएम मशीन को नुकसान नहीं पहुंचाया जाता, इतनी लाशों के अभी जा रहे हैं बावजूद भी। सर ये कॉल पे डिपेंड करता है, अगर खान साहब कहेंगे तो जाएंगे। चले पुरअमन एहतजाज हमारा हक है, चाहे वो 26 नवंबर को, चाहे वो 25 नवंबर को, चाहे वो 27 नवंबर को, चाहे वो आज हो, चाहे वो कल हो, पुरअमन एहतजाज हमारा हक है, इससे कोई भी दस्तबरदार नहीं हो। चले हाशमी साहब, आपने सुना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और क्यों तड़ियां लगा रहे हैं आप लोग? नहीं देखें सजाद भाई, साजिद भाई, पहले तो मैं ये कहूंगा कि हमारे जो वज़ीर आज़म है और मोहब्बत वतन है, जितने भी ये कहा ये प्रोपोगंडा है नंबर 1। और क्योंकि अल्लाह ताला का शुक्र है कि नवाज शरीफ हो या शहबाज शरीफ साहब हो, वो मोहब्बत वतन लोग हैं, ये प्रोपोगंडा गलत है और पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, और पाकिस्तान से अगर मोहब्बत ना करते तो अपने मकबूलियत नंबर 1 से नंबर 2 पे ना लेके आते हैं। हाशमी साहब इतनी मोहब्बत करते हैं कि नेतन्याहू की तस्वीर टीवी पे दिखाते हैं और इमरान खान की तस्वीर दिखाते नहीं है। उन्होंने मुल्क इतनी ज्यादा मोहब्बत करते हैं और आज भी कुर्बानियां मुल्क के लिए दे रहे हैं। और आज भी ये जो मामला हो रहे हैं, मुझे बताएं कि आज जो कुछ भी हुआ है ये पाकिस्तान के साथ उनकी मोहब्बत का नतीजा है। ये तो बस ये कि ये कहना कि नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ जो ना वो मोहब्बत वतन नहीं है, तो ये तो बिल्कुल गलत बात करेंगे। गलत बात होती है की मुंतखब हुकूमत को आप लोग तड़ियां लगवा रहे हैं। जिसे नहीं कोई तड़ी नहीं लगा रहा है। केपी हुकूमत का तो सीएम बेचारा क्या करेगा, मुझे बताया। वो उसे पता ही नहीं कि वज़ारत आला होती क्या चीज है। जब अब आप एक गन्ने की मशीन वाले को लाके वज़ीर आला बना देंगे, पहले ट्रेनिंग तो दो से कि वज़ारत आला होती क्या है। अच्छा ये देखे अपना मेरे भाई हैं जो ना, लेकिन ये कि कुछ चीजें देखें, कम से कम पार्टी कमजोर होती जा रही है। तरीके इंसाफ आप देखें कहाँ जा रही है पार्टी है। तो मतलब ये तरीके इंसाफ को भी चाहिए कि वो सियासत को सियासत की तरह करें, और ये गलत जो दोस्त हैं उनके साथ खड़े हुए ना, ये इन्हें बर्बाद देंगे। नहीं तो आप फिर तस्लीम कर लेना, ना खान बिका, ना खान झुका, ना खान बाहर गया, ना खान ने एसी मांगा। सुने अच्छा, उसका भी जवाब सुन लें आप। अगर इमरान खान बाहर होता फिर हम देखते हैं कि बिका नहीं बिका या क्या कुछ नहीं। अभी अंदर क्या हो रहा है हमें उधर ही पर। अब वो अंदर पैर अगर पकड़ रहा है किसी के, अगर वो पैर पकड़ रहा है कि जी मुझे बाहर निकाल दो, आपको पता है ये बात, मुझे बताएं। नहीं, और अगर फिर मुझे ये भी नहीं पता, क्या पता खान के कोई पैर पकड़ रहा हो। आप ही कह सकते हैं, सुन लेना, आप ही कह सकते हैं कि मैं ये भी कह सकता हूँ कमरे में क्या है, कमरे में क्या हो रहा है। नहीं तो फिर कमरे में कुछ ऐसा भी तो हो सकता है ना, हुकूमत वक्त पैर पकड़ रही हो। नहीं तो वो सब कुछ लग रही है कि देखिए मेरी बात सुने, पाकिस्तान के अंदर आप देखें, मैं ये बात देखिए घबरा गए ना सुन ले, मैं ये बात उस टाइम तस्लीम करता है अगर इमरान खान को बाजवा ना लेके आता है। अच्छा, अगर इमरान खान को बाजवा के पांव पकड़ के वो ना आते हुकूमत में, फिर मैं आपकी बात तस्लीम कर लेता है। लेकिन अब मैं इसलिए बात तस्लीम नहीं करूंगा कि वो हमेशा ये बात करते हैं। अब मैं फौज से बात करूंगा, भाई आप हुकूमत वो चल रही है, मजबूत हुकूमत है, आप मेहरबानी करें बैठ के बात करें यार, ऐसे मुल्क के लिए बात कर लें। चलो जो ना, चले इमरान खान को बाहर आना चाहिए। अच्छा आप मुझे बताएं, अभी आपको पता है कन्वेंशन हो रहा था इसका पीटीआई का, यहाँ से मॉडल कॉलोनी से लड़कों को उठाया, पीटीआई के मोबाइलों में डाला, पूरा दिन मोबाइलों में घुमाते रहे, जमान टाउन थाने ले गए। तो भाई मुझे बताएं, गरीब लड़के बेचारे अभी तक ना वो जेलों में जा रहे हैं, उनके ऊपर केसेस बन रहे हैं। तो बस ये कि अभी बस करें, बहुत हो गया जो ना। ठीक है जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। इखलास हाशमी साहब ने अपना मौक़िफ़ दिया। और सर बाबर भाई साहब, क्योंकि टाइम बहुत कम है, कैटेगोरिकली पाकिस्तान की खुशहाली, आम आदमी की खुशहाली के लिए कोई एक वर्ड इस अमेंडमेंट में तो कुछ नजर नहीं आया। साहिल भाई, असल में बात यह है कि मैं आपके प्रोग्राम को भी आज जज कर रहा था कि हमने टोटल इन्हीं चीज़ों पे रखा हुआ प्रोग्राम। नहीं, आम आदमी के लिए नहीं है ना, मैंने इनसे भी सवाल किया, वो घुमा गए। मुझे अफसोस यही कहना पड़ता है कि मैं समझता हूँ कि ये पार्टियां जवाब जरूर देंगी अवाम को। अभी तो ये कंधों पे आते हैं सारे के सारे। अल्लाह को तो खैर चलो देना ही देना है, वो सबने देना, आपने भी देना, मुझे भी देना, सबने देना है। लेकिन अभी तक तो सदर जरदारी ने सही किया, जो पूरे पाकिस्तान में इस्तिस्ना सही लिया सदर जरदारी ने। मेरी आप पहले मुझसे अवाम की बात कर लें, फिर जरदारी के ऊपर बात कर लेंगे। जिस तरह जो इस वक्त मुल्क में अवाम जिस मुश्किलात का शिकार है, जिस भी शहर में चले जाएं, किसी भी शहर में दूध की नहरें नहीं बह रही है। इस वक्त मुल्क जो है ना इंतहाई बेरोजगारी के आलम में है, टूट फूट के शिकार में है। हम हर वक्त 27वीं तरमीम, 28वीं तरमीम, 18वीं तरमीम, 20वीं तरमीम में ही रहते हैं। कब ये हुक्मरान जो है ना अवाम के लिए निकलेंगे, लोगों के लिए निकलेंगे कि अब हम इन तरमीमों को छोड़ दें, हम भी काम करें। देखिए एक बात, कभी भी हाइब्रिड निज़ाम सारी जिंदगी नहीं रहेगा।
ایک نہ ایک دن اس ملک میں فیئر الیکشن بھی ہوں گے ایک نہ ایک جب فیئر الیکشن ہوں گے تو پھر کیا ہوگا؟ میں آپ کو عمران آئے گا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں دیکھیں میں پھر وہی آپ اسی طرف لے جاتے نہ عمران نے کچھ کرنا ہے نہ نواز شریف نے کچھ کرنا ہے نہ آصف زرداری نے کچھ کرنا ہے. کرے گی تو عوام کرے گی, ووٹس ڈالے گی تو عوام ڈالے گی. جب ووٹس کی پاور سے لوگ اوپر آئیں گے پھر اپنی پاور ہوگی. جی سمجھ عام آدمی کے لیے ایک سوال میرا آخری رہ گیا کیونکہ میرا وقت تو آپ نے سارا دیا, آخری وقت ایک اور رہ گیا. آپ نے جس طرح کہا کہ آصف زرداری صاحب کو بالکل اصلاح ملنی چاہیے, سن لیں نا, دیکھیں سر ملنی چاہیے, جس کا حق ہے اس کو ملے. لیکن میں اس کے خلاف ہوں کہ جو پیچھے ہوا وہ شاید پتہ نہیں کیا ہوا ہوگا, کس طرح کیسز بنے ہوں گے. نیکسٹ میں آگے کی کوئی معافی نہیں لے سکتا. آگے کیا ہونا ہے انسان کے ساتھ, آگے وہ کیا کرے گا کیا نہیں کرے گا, ساری زندگی معافی مل چکی ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ میں ہوں, شاید مجھ سے کسی نے پیچھے بہت زیادتی کی, آپ کے ساتھ کیوں ہوئی ہوگی, آصف زرداری سے بھی بہت زیادتیاں بھی ہوئی ہیں. فیوچر میں نہ ہونا چاہیے, آنے والے وقت کیا ہونا ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. چلے سمجھ, یہ معافی ہونی چاہیے, نہیں ہونی چاہیے. چلے ماضی میں جو ہوا اس کی معافی ہونی چاہیے. آگے آپ کا پوائنٹ, یہ عام آدمی کا کیا ہوگا؟ دیکھیں میں بھی ایک عام آدمی ہوں اور عام آدمی بالکل ٹائم بہت کم ہے. ہاں میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو بھی فیصلے کیے گئے ہیں اچھے کیے گئے, یقینی طور پر اس سے بہتر فیصلے نہیں ہو سکتے تھے. پکا 100% آپ کو کہہ سکتے ہیں. اور میں آپ کو عام آدمی کا فیصلہ بھی تو بتا دیں. میں نے کہا عام آدمی کا کیا ہوا, ایک عام آدمی کا فیصلہ بتائیں. سپریم کورٹ کو جو کہ ہر وقت عدالتی معاملات میں لگا رہتا تھا, اس کو ہم نے آزاد کیا عوامی معاملات کے لیے. کیا بات ہے, پوائنٹ لے کر آ گئے. ٹھیک ہے کہ آپ آئینی عدالت کو آئینی فیصلہ سننے کی. چلے سلیم سچویری صاحب, عام آدمی کہاں ہے اس وقت؟ دیکھو باور صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ جو پچھلے کی معافی تو ہو سکتی, جیسے فتح مکہ کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی خوبصورت بات, پیچھے جو ہے وہ سب تمام گناہ معاف کر دیے, مگر مستقبل کی معافی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ بالکل غیر اسلامی غیر آئینی ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے. اس کو ختم کیا جانا چاہیے اس قانون کو. کسی کو نہ آرمی چیف کو ملنی چاہیے, نہ صدر پاکستان کو ملنی چاہیے, نہ کسی اور فرد کو ملنی چاہیے. یہ ایز اٹ از کلیئر بات ہے کہ یہ جو ہے بہت غلط اور غیر اسلامی قانون ہوا ہے. اور یہ جو عدلیہ کی جو بات ہو رہی ہے نا سر, ایک جنرل یحییٰ نے سکوت ڈاکہ کیا تھا اور دوسرا یحییٰ آفریدی نے سکوت عدلیہ کر دیا ہے. چلے ختم. ایک سوال, آخری سوال میرا ان سے ہے, سجوانی صاحب کی پارٹی سے ہے کہ آپ اپوزیشن ہیں, آپ قومی اسمبلی سینٹ کے اندر اس پوائنٹ کو ریز کریں کہ بھئی یہ اس کا جو اسمبلی میں بتا دیں, مخالفت میں ووٹ بھی نہیں کیا, آخری جاتے جاتے انہوں نے مخالفت میں ووٹ بھی نہیں کیا, خالی بس اس پر ڈرائیں بازیاں ہو رہی ہیں بس. میں ایک آپ کو بتاؤں, میں آخری پوائنٹ اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہر وقت جو ہے نا یہ شور اچھا نہیں ہوتا. آپ کی جتنے بھی لوگ ہیں, 5 ہیں 10 ہیں 50 ہیں, وہ وہاں ایک پیش کریں اپنی شور نہ کریں. چلیں اور عوام کے سامنے آئے کہ بھئی یہ چیز غلط ہے, اس کو تاکہ پھر ہاں ایک چیز جب کوئی سامنے سننے کے لیے تیار ہی نہ ہو. آئین کے اندر میں واضح طور پر لکھا ہوا کہ غیر اسلامی قانون پاس نہیں ہوگا, وہ غیر اسلامی قانون لایا جا رہا ہو, اس کے اندر میں عدلیہ کو جو ختم کیا جا رہا ہو, ٹرانسفر پوسٹنگ کے وہ اختیارات جو محترمہ اور نواز شریف ان کے ٹائم پہ ہوتے تھے وہ انہوں نے اپنے پاس سے ہٹا کے انہوں نے جو عدلیہ کو دیے تھے تاکہ عدلیہ میں مداخلت جو ڈائریکٹ ہوتی تھی وہ نہ ہو. پھر اسی بات کو رول بیک کر کے ججز کو کنٹرول کرنے کی جو پالیسی اختیار گئی ہے اور ججوں کو جو کنٹرول کر کے جس طریقے سے جھوٹے مقدمات کو ڈالتے ہیں اور جس طریقے سے خواتین کو انہوں نے رکھا ہوا ہے جیلوں کے اندر میں, پاکستان کی ججوں کی بھی توہین ہے جن کے جو دیتے ہیں کہ جائے آپ جا کے عمران خان صاحب سے مل لیں, مگر جب وہ جاتے ہیں کہ آرڈر لے کے تو ملنے تک نہیں دیا جاتا.